بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم جناب فیضان رضا امجدی صاحب کولکاتہ. آپ نے کہا زید کہتا ہے کہ بے شک اللہ اپنے بندوں کے حق میں بہتر فیصلہ کرتا ہے، تو پھر کچھ لوگ جو پیدائشی ہینڈی کیپ ہو پیدا ہوتے ہیں یا کوئی گونگا بہرا انسان ہے، تو پھر وہ لوگ کو ایسا کیوں بنایا گیا؟ دیکھیں محترم فیضان صاحب، اللہ رب العزت جل جلالہ اپنے بندوں سے بہت زیادہ محبت فرماتا ہے. اب جس کے لیے اس طرح ہی ٹھیک ہو اللہ پاک اس کو ویسا پیدا کرتا ہے، اور اس میں بے شمار حکمتیں ہوتی ہیں جو کہ ہم سمجھ نہیں پاتے، صرف اللہ جانتا ہے. وہ اللہ پاک کسی کو کسی کوئی چیز دے کر آزماتا ہے، اور کسی کو نہ دے کر بھی آزماتا ہے، اور وہ جانتا ہے کس کے لیے کیا بہتر ہے. تو یہ کہنا کہ اللہ پاک نے ایسا کیوں پیدا کیا، تو کیونکہ ہم تو نہیں سمجھ پا رہے. جیسے کہ ڈاکٹر آپریشن کرتا ہے تو وہ پھاڑ چیر کرتا ہے، خون نکلتا ہے، کاٹتا ہے، لیکن وہ جانتا ہے وہ آپ کے لیے بہتر ہے اس کا کاٹا جانا آپریشن کر کے، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ اس کا آپریشن کرنا ہی علاج ہے. ایسے ہی اللہ رب العزت جانتا ہے جس کے لیے جو بہتر ہے اللہ پاک نے وہ کیا. واللہ تعالی عالم. سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ آدمی مسلمان رہے، ایمان کے ساتھ رہے، اور جو ہے اپنے ایمان کی حفاظت کرے، یہ ضروری ہے. واللہ تعالی عالم.